बलियारे अपने तन बता के सारे करते उनके बलियारे देश वास्ते में जाना ना हो खाली ना जाने अब आगे जो भगवान को बना लो अरे पाप भी त्रिगल की तुम्हें मेरी जाना पाप ने त्रिगल सुनिए सारा पाप ने आख्या मेरे चाहे जो कुछ भी देना पै जाए पर मैं अपने बापा ना बताया मैं तेरे वापस नहीं करना आ बाबे जी बापा जब इतनी गल की तुम्हें हजरत सैयदना फातिमा को दारा सलाम अल्लाह अलैहा आप मुझे नबी पाक के सलात व सलाम कहे दिन के छात्र दीदी सी नबी पाक के सलात व सलाम ने जो की बेटी जय दिन के छात्र दीदी सी बाबे वाला सैयदना फातिमा को दारा सलाम अल्लाह अलैहा आपने वो छात्र चुकी और चुक के अली पाक ने बिनती फरमाया रे क्या उस शमून यहूदी की दुकान पे लाके चला जा और शिया शमून यहूदी ने क्या के इन सेल कर दे इन बेच दे इन फरोख्त करके जेड़े पैसे लगन और ना ना जाव लेके और ना ना आटा लेके क्या और ना दे पैसे लेके इस फकीर को दे देना ए फकीर साडे दरवाजे तो खाली नहीं जाना चाहिए आ बाबे जी मां बात तो इतनी गल है हजरत सैयदना फातिमा तो दारा सलाम अल्लाह अलैहा आपने इतनी गल की थी है अरे ते आंखों के बीच बात सुना के फरमाया कुर्बान जावा आपने
کی ولادت بیت اللہ کے اندر ہوئی اور آپ کی شہادت مسجد میں ہوئی، اور میں دسنا چاہتا ہوں کس طرح شہادت ہوئی۔ عبد الرحمن بن نخل خارجی تھا، مسلمان تھا، ہاں لیکن اس نے لالچ کے اندر آ کے علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے میں کوشش کی تھی۔ خارجی ہاں اس نے اس کو نبی پاک کی شہادت علی پاک فرماتے ہیں کہ یہ جڑا سی نا عبد الرحمن میرے کو لمبا اور میرے کو کبھی پٹھے لے کے جانے منگنے میں پٹھے دے کر پوچھا آپ نے پٹھے دینا بجا کیونکہ سمجھ نہ کرانا سی کبھی آپ نے تلوار منگنا آیا تھا سی کبھی نیزا منگنا آیا تھا سی کبھی ضلع منگنا آیا تھا سی فرمایا میں نے دے دینا جڑی چیز بھی منگنی ہے اس کو میں آتا چھڑ دیا مجھے چھڑ دی فرمایا تو بڑا کچھ ہوتا جب اس میرے کو منگا پھر وہ سن اللہ پاک نے میرا بتا دینا سی علی پاک صحابہ نے تو بھی پھر اپنے گھر کو بھی علی پاک نے فرمایا کہ اے عبد الرحمن میرا بڑا یار ہے بڑا دوست ہے پر یار یار نہیں سکتا یار ہے یارہ کے سامنے کرے فرمایا کہ عبد الرحمان میرا بڑا جتنی یار ہے بڑا دوست بنے ہوا ہے تیری چیز مل رہا ہے میں نے بتا کر دوں کہ جانتی میں دیکھ میں انکار کرتی ہوں کہ کیا فرمایا پر سیر اس کی رہی ہے میرے کو یہ شہید کس نے کرتا ہے تو صحابہ نے یہ بات سنی نا صحابہ کرام نے فرمایا کہ اے علی تیری بات تو انہوں پتہ کس چیز کا علم ہے پھر کسی اس کا انہوں قتل کر دے پھر کسی مار دے علی بات نے فرمایا چلو پتا کوئی نہیں میں اگر اس کو مار دیا تو پھر میری موت نہیں ہوگی اس کو میں اگر پہلے مار دیا تو پھر میری موت کی نہیں ہوگی میری شہادت کی نہیں ہوگی کیونکہ آپ نے اتنی گل کی تھی اگر تیری مار نے تو آپ نے اتنی گل کی تھی صحابہ کرام آپ سوچنے لگ گئے کہ اس طرح گل اسے کوئی پھر فرمایا اللہ کا جس طرح حکم ہے علی بات نے فرمایا کہ اگر میں اپنے آج ایک مار دینا چکے تھا قصور بھی کوئی یہ بھی صرف یاد آ رہا کوئی ہے کیونکہ اللہ پاک نے علم عطا کیا ہے ایسے پتا سی کہ میرے شہید کس نے کرنا ہے جدو آپ نے اتنی گل کی اتنی گل کی چلا گیا جدو آیا اس نے خبر پوچھتی پوچھتی عبد الرحمان کہتا نہ تک پوچھ کے علی پاک نے اتنی گل کی ہے کہ اس عبد الرحمان نے کیوں شہید کرنا ہے کیونکہ تلوار کے نال بابے سرکار جدو اتنی گل کی عبد الرحمان تک گل پہنچی عبد الرحمان کوئی جہاں حضرت علی پاک کا سر میرے واسطے جان کے اس کیتا گیا سی وہی علی پاک کی بارگاہ کے اندر آیا علی پاک نے فرمایا اے علی پاک تم اس طرح کیوں کہہ رہے ہو کہ میں تمہیں شہید کراں گا میرا تو کوئی ایسا ارادہ نہیں ہے کوئی میرا ایسا دل نہیں ہے کہ تم اس طرح کی گل کیوں کر رہے ہو تو صحابہ نے یہ گل عبد الرحمان تک پہنچائی عبد الرحمان علی پاک کی بارگاہ میں پیش کیا علی پاک نے فرمایا عبد الرحمان وقت آن دے وقت آن دے جدوں وقت گزرتا گیا گزرتا گیا ایک عورت سی خارجہ عورت سی ہوگی اس کا نام تقریباً کرتاس کتاب کے اندر نام تو کیسے کا نام کرتاس سی اس عورت کا نام اور بہت خوبصورت سی یہ عبد الرحمان جو سی ایک اس کا عاشق ہو گیا چلو ایک عاشق ہوا اس نے اس عورت کو آ گیا کہ میں تیرے ساتھ شادی کرنا چاہتا ہوں چلو اس نے اتنا سوال کیا عورت کو آ کے میں اپنا شادی کرنا چاہتا ہوں کیونکہ میں تم لوگ بڑی پسند آ گئی ہیں اس واسطے میں تیرا شادی کرنا چاہتا ہوں ہوں جی وہ عورت سی وہ علی پاک کے خلاف سی علی پاک کے خلاف سی سننا کیوں خلاف سی ہمارے جی بابا نبی پاک علیہ السلام کو سلام نہ کرنا پڑھنے والے ہو ہوئے کرنا جنہوں نبی پاک علیہ السلام کو سلام نے سنا یار علی پاک نے اور جنابے والا اور سب تر مان نے اور اتنی گل کی تھی کہ میں تیرے تیری میں تیرا عاشق ہونا میں تیرے شادی کرنا چاہتا اور صورت نے آگیا میری ایک شرط ہے ایک شرط میری پوری کر دے میں تیرے شادی کرنا مانگی اور اس نے آگیا میں حق میں دن تک تی آگا جنابے والا تی دینار لوانگی تی دینار لینے کے بعد پھر میں علی پاک کا سر لوانگی اس کے بعد میں تیرے شادی کراں گی اور سب تر مان جب اتنی گل سنی علی پاک دا یار سی علی پاک دا بڑا بیلی سی جب اس نے اتنی گل سنی وہ سورت کو کہنے لگ پیا کہ نہیں نہیں میں تیرو علی پاک دا سر تو نہیں دے سکتا پر میں تیرو جتنی دولت آ کے جتنا مال آ کے میں تیرو نہیں چھڑا گا پر میں علی پاک دا سر تیرو کوئی نہیں دے سکتا آپ آتے جی وفا نے تو وہ سورت نے سر کی دی ہے اور پھر بھی علی پاک جناب والا عبد الرحمان پیار ہو گیا سی اس نے علی پاک کی محبت کوئی نہ دیکھی اس نے علی پاک کا پیار کوئی نہیں دیکھا وہ لالچ کے اندر آ گیا اس نے عبد الرحمان نے آخیا ہاں ٹھیک ہے میں تینوں پیسے بھی دے گا ہاں ٹھیک ہے میں تینوں علی پاک کا سر بھی لیا کے دے گا پر میری شرط ایک ضروری ہے وہ جناب والا عبد الرحمان نے اپنی شرط کی دسی عبد الرحمان کہنے لگ پیا میری شرط یہ ہے میں وار ایک کرا گا اگر ایک وار دے
کے اندر علی پاک کا سر اور علی علی پاک شہید ہو گیا تو ٹھیک ہے, اگر نہ ہوئے تو پھر تیرے کو نہ سر نہ کر نہیں لیا کے دے سکتا. اب ابے جی نے پاٹ تو اس نے کلی کا لگی تھی گئے اور جڑی اس نے کہا ہاں ہاں میں یہ شرط منظور ہے. تو جناب والا وقت گزرتا گیا وقت گزرتا گیا, یہ تو آپ نے شہادت کا وقت بتایا جناب والا یکم رمضان مبارک لگے نے حضرت علی پاک رضی اللہ تعالی عنہ ایک دن حضرت حسن نے گھر لے نے ایک دن حضرت حسین نے گھر لے نے حضرت علی نے جناب والا جعفر تیار نے گھر لے نے جعفر تیار نے گھر لے نے تین دن آپ نے تین دن اس طرح گزارنے نے. اب آپ نے وفا شہری آپ ایک دن دی شہری حضرت حسن نے گھر کر دے دوسری شہری حضرت حسین نے گھر کر دے اور تیسری شہری جناب والا تیسری بیٹے جعفر تیار نے گھر کر دے. آپ نے اس طرح دن گزار دے رہے دن گزار دے رہے آپ آپ نے وفا لوگوں کرنا چلو دن گزر دے رہے تیسرا چھوٹا پنواں چھواں روزہ پہلا عشرہ ختم ہو گیا دوسرا عشرہ شروع ہو گیا پنواں دوسرا روزہ آ گیا مگرواں سولہواں روزہ آ گیا. حضرت حسن پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی دیر میں پہلے ایک رات ایسی آئی ہے انیس رمضان المبارک کی رات آپ کی دیر میں پہلے حضرت علی پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ شہری کے وقت اٹھے نے آپ دونوں اٹھے نے حضرت حسن پہلے اٹھے نے حضرت علی پاک اٹھ گئے نے نیند کو بیدار ہو گئے نے. حضرت حسن نے پوچھا سیدنا حسن نے اپنے باپ علی کو پوچھا اے علی پاک اے بابا جان تسی کیوں اٹھ گئے ہو کوئی مجھے ایسا خواب دیکھا ہو گئے. حضرت علی پاک نے فرمایا ہاں بیٹا حسن میں تو خواب دیکھا گئے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو خواب کے اندر دیکھا گئے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے میرے فرمایا گئے اے علی اے جڑی رات آ رہی ہے تیری زندگی کی آخری رات ہے تیری زندگی کی اج آخری رات ہے کل تیرے شہید کر دیتا جانا ہے. حضرت علی پاک نے جب خواب دیکھا گیا حضرت علی پاک جب جب یہ خواب حضرت حسن پاک کو سننے پہ گئے حضرت حسن پاک رضی اللہ تعالی عنہ کیونکہ انہوں نے خواب جھوٹے نہیں سی ہوندے کیونکہ انہوں نے خواب غلط نہیں سی ہوندے تو جناب والا سیدنا عاصم نے حسن رضی اللہ تعالی عنہ آپ نے اتنا خواب سنیا ہے حضرت علی دا خواب سنیا حضرت علی دی اکھاں وچ جوان سوا گئے حضرت سیدنا عاصم دی اکھاں وچ جوان سوا جناب والا 19واں روزہ ہے شہری دا وقت ہے شہری چلی گئی اذان فجر دا وقت ہو گیا ہے آپ جناب والا حضرت چیڑ چیڑ کر کے ہٹا دے پہ گئے